बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 22 सितंबर और इतवार का दिन है। एक तरफ जहाँ पे सियासी माहौल बहुत तेज़ी के साथ गर्म हो रहा है, वहीं उतनी ही तेज़ी के साथ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, पार्लियामेंट में, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में और इक़्तिदार की राहदारियों में बेचैनी में इजाफ़ा हो रहा है। इसका आपस में ताल्लुक़ क्या है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। और दूसरा मामला जहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक कामयाब तरीन जलसा किया लाहौर में, उसके नतीजे में पंजाब हुकूमत दो सतहों के ऊपर जो है कि बहुत मायूस दिखाई दे रही है। एक तो तमाम तर हरबों के बावजूद, हथकंडों के बावजूद, रुकावटों के बावजूद इतना बड़ा हजूम, इतना बड़ा जलसा, इतना बड़ा क्राउड इकट्ठा हो जाना, इस वजह से। और दूसरा ये कहा जा रहा है कि पंजाब हुकूमत के अंदर इस वजह से भी मायूसी पाई जाती है कि जब मुकर्ररा वक्त के बाद फौरी तौर के ऊपर लाइट मुनक़ता कर दी गई, स्टेज पर पुलिस चढ़ा दी गई, स्टेज से कायदीन को नीचे उतार दिया गया, उसके बावजूद कोई हल्ला गुल्ला, कोई हमला, कोई ऐसी कार्रवाई नहीं हुई जिसके नतीजे में एक नया जो है वो 9 मई का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन टाइप की कोई कार्रवाई की जा सकती। जलसे की कामयाबी पे तो शायद इतनी ज़्यादा मायूसी बताया जा रहा है कि लाहौर के कुछ ड्राइंग रूम्स में नहीं है, जितनी लाहौर के उन ड्राइंग रूम्स में इस जलसे के बाद की जो सूरत हाल डेवलप करने की कोशिश की गई या तैयारी की गई या साजिश मुबैना तौर के ऊपर की गई, वो कामयाब नहीं हुई। उस पर ज़्यादा मायूसी और सफ़े मातम बिछने के जो ख़बरें हैं वो मौसूल हो रही हैं। ताहम इस वक्त अब जो सारी की सारी अगले एक महीने में जो तवज्जो आपकी होनी चाहिए वो पार्लियामेंट के ऊपर होनी चाहिए, इलेक्शन कमीशन पे होनी चाहिए, और वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बिलखसूस जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का चैम्बर है उसके ऊपर होनी चाहिए कि वहाँ पे क्या डेवलपमेंट हो रही हैं। और उन डेवलपमेंट का कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के साथ, जजेस की रिटायरमेंट की एज में इजाफे के साथ, और उस सारी एक्टिविटी का जो है कि पार्लियामेंट के अंदर हुकूमती इत्तेहाद को 2/3 अक्सरियत दिलवाने के साथ क्या है, ये आपको बहुत से जो है ताने बाने मिलते हुए दिखाई देंगे। अभी भी जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने 2 अहम तीन इकदाम उठाए हैं अभी गुज़श्ता रोज़ हफ्ते वाले दिन। उन 2 इकदामात को अगर इमरान खान का जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए जो लाहौर जलसे के अंदर खिताब नशर किया गया उसके साथ मिलाकर देखेंगे तो आपको बड़ी चीज़ें वाज़ेह हो जाएंगी। इमरान खान ने कहा कि इस वक्त पाकिस्तान में एक वाज़ेह लकीर खींच चुकी है। एक तरफ जमहूरियत और आज़ादी है और इस तरफ जो है कि वो अवाम खड़े हैं, और दूसरी तरफ जमहूरियत मुखालिफ क़ुव्वतें और बूट को इज़्ज़त दो वाले हैं। और यहाँ पे उन्होंने जो है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का और चीफ इलेक्शन कमिश्नर का नाम लिया कि वो इस टीम का हिस्सा है। तो अब इस सूरत हाल को अगर आप देखें, और जो 2 ख़बरें मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ उनको आप 2/3 अक्सरियत और आइनी पैकेज, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, जजेस की उम्र के अंदर जो है कि रिटायरमेंट की इजाफा, इलेक्शन कमीशन के अरकान और चीफ इलेक्शन कमिश्नर की रिटायरमेंट एज में इजाफा, और फिर इस्लामाबाद के अंदर फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के क़याम और हाई कोर्ट के जजेस के जो है एक अदालत से दूसरी अदालत के अंदर जो तबादले हैं, इनसे मिलाकर देखें तो आपको समझ में आ जाएगी। अभी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक नोटिफिकेशन जारी किया गुज़श्ता रोज़, और ये कहा जी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो जनरल नशिस्तें जीती हैं उनकी जो कैलकुलेशन हमने की है उसके मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को एक मखसूस नशिस्त ख़वातीन की मज़ीद मिलने का हक़ है। तो इसलिए समीना खालिद गुरकी साहिबा को नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया पीपल्स पार्टी की जानिब से। बगैर मांगे जो है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने समीना खालिद गुरकी पीपल्स पार्टी की रुकने कौमी असम्बली मखसूस नशिस्त बराए ख़वातीन पर मुंतखब हो चुकी हैं। अब वो अगले इजलास के अंदर हलफ उठा लेंगी। तो इस तरह से अभी जो इस वक्त कौमी असम्बली में हुकूमती इत्तेहाद को 213 अरकान की अक्सरियत हासिल थी, वो अब 214 हो चुकी है। अब उनको 2/3 के लिए मज़ीद 10 अरकान की ज़रूरत है। अब ये 10 अरकान कैसे पूरे किए जाएंगे, इलेक्शन कमीशन और कैसे सुप्रीम कोर्ट या चीफ जस्टिस साहब जो है कि इसमें मददगार हो सकते हैं। जिस रोज़ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान समीना खालिद गुरकी साहिबा की नशिस्त का नोटिफिकेशन करते हैं पीपल्स पार्टी की मखसूस ख़वातीन नशिस्त पे कामयाबी का, उसी रोज़ काजी फैसल साहब NA 97 तांदलियांवाला में PMLN के उम्मीदवार हैं अली गौहर बलोच जो हार गए थे, उन्होंने इसको चैलेंज किया इलेक्शन कमीशन में और कहा रिकाउंटिंग होनी चाहिए। इलेक्शन कमीशन ने कहा जी मुकर्ररा वक्त के अंदर आपने रिकाउंटिंग की दरख्वास्त नहीं दी, इसलिए रिकाउंटिंग नहीं हो सकती। वो इलेक्शन ट्रिब्यूनल हाई कोर्ट में चले गए।
لاہور ہائی کورٹ نے بھی یہ فیصلہ دیا کہ آپ نے قانون کے تحت مقررہ وقت میں درخواست نہیں دی، اس لیے آپ کو مخصوص نشست، اس لیے آپ کی ری کاؤنٹنگ نہیں ہو سکتی۔ وہ سپریم کورٹ میں آ گئے اور سپریم کورٹ میں بھی 21 اگست کو الیکشن کمیشن نے بھی یہی موقف اختیار کیا کہ انہوں نے مقررہ وقت کے اندر کوئی درخواست نہیں دی تھی، اس لیے ری کاؤنٹنگ نہیں ہوئی، اور سپریم کورٹ نے ان کی درخواست 21 اگست کو مسترد کر دی۔ ابھی ایک مہینے بعد جو ہے دوبارہ انہوں نے نظر ثانی کی درخواست دی، اور اس کو قاضی فائزہ صاحب نے دوبارہ گنتی کی درخواست پر نظر ثانی کے لیے جو ہے کہ وہ 23 ستمبر کی تاریخ مقرر کر دی ہے۔ اور اب اگر اس میں کوئی ریکارڈ کے اندر ایسی درخواست لے آئی جائے کہ جناب ہم بھول گئے تھے، یہ درخواست آئی تھی، یہ فلاں جگہ تھی، ہم تک نہیں ہوئی، یا فلاں ہو گیا، مس ہو گیا، ایرر ہو گیا، انتظامی ایرر یا کلیریکل مسٹیک ہو گئی، کسی بھی بنیاد پہ آپ ری کاؤنٹنگ کر کے یہ سیٹ بھی آپ دے سکتے ہیں۔ تو صرف یہ معاملہ یہاں تک نہیں رکتا، قاضی فائزہ صاحب نے جو مخصوص نشستوں پر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے وضاحت مانگی تھی، اس کے اوپر وضاحت کا جواب دیا گیا۔ اب اس وضاحت کا جواب چلا گیا، اس پہ ابھی تک عمل نہیں ہو رہا۔ قاضی صاحب نے ایک ڈپٹی رجسٹرار سپریم کورٹ کے ذریعے سے ایک نوٹس نکلوایا گیا، اور اس نوٹس کے جواب میں ابھی 9 سوالات رجسٹرار سپریم کورٹ آف پاکستان سے پوچھے گئے ہیں، اور یہ 9 سوالات جو ہیں قاضی فائزہ صاحب نے پوچھے ہیں۔ نمبر 1 کہ رجسٹرار سے پوچھا گیا جی کہ وضاحت کریں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اور پی ٹی آئی نے یہ وضاحت کے لیے درخواستیں کب دی تھیں۔ نمبر 2 کہ یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کے اجلاس کے اندر یہ وضاحت کے لیے درخواستیں جو دی گئی تھیں یہ کیوں نہیں بھیجی گئیں۔ نمبر 3 کہ کاز لسٹ کے بغیر کیسے جو ہے کہ یہ فکس ہو گیا کیس۔ نمبر 4 کہ کیا جب کیس فکس ہوا تو یہ فریقین کو، ای سی پی کو، پی ٹی آئی کو اور اٹارنی جنرل کو نوٹس کیا گیا۔ نمبر 5 درخواست کی سماعت کہاں پہ ہوئی، چیمبر میں ہوئی، اوپن کورٹ میں ہوئی، یا کہاں پر ہوئی۔ نمبر 6 کہ فیصلے کے لیے جب جاری کرنا تھا تو کیا کاز لسٹ جاری ہوئی۔ نمبر 7 کہ کمرہ عدالت میں فیصلہ فکس ہوا یا نہیں ہوا، تو فیصلہ جو ہے کہ یہ کہاں پہ سنایا گیا، یہ بھی پوچھا جا رہا ہے کہ کمرہ عدالت میں تھا یا چیمبر میں تھا یا کہاں تھا، کیا نہیں تھا، یہ پوچھا گیا۔ نمبر 8 جو ہے کہ اوریجنل فائل اور حکم نامہ جو ہے وہ رجسٹرار آفس میں جمع کیے بغیر فیصلہ کیسے اپلوڈ ہو گیا۔ اور نمبر 9 سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پہ اپلوڈ فیصلہ کرنے کا حکم کس نے دیا تھا۔ یہ سوالات کا جواب مانگا گیا۔ اب اس میں سیدھی سی بنیادی سا مسئلہ ہے کہ یہ فل کورٹ نے فیصلہ دیا، اس فیصلے کے اندر ایک پیراگراف میں لکھا تھا کہ اگر کسی بھی فریق کو اس میں کوئی وضاحت طلب ہو تو یہ ان چیمبر ایک درخواست دی جا سکتی ہے ان 8 ججز کو جنہوں نے اکثریتی فیصلہ دیا ہے، اور وہ اس کے وضاحت جو ہے کہ ان کو جواب بھیج دیں گے، اس کی وضاحت کر دیں گے۔ تو ان چیمبر وہ درخواست گئی، ان چیمبر اس کا جواب گیا اور اس کو اپلوڈ کر دیا گیا۔ اتنی سی بات اس فیصلے کے اندر، وہ 13 رکنی فل کورٹ کے فیصلے کے اندر موجود ہے کہ آپ کو درخواست کیسے دینی ہے، کیا کرنا ہے، کیا نہیں کرنا۔ لیکن یہ جو سارا معاملہ نکالا گیا، اس سے پہلے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت کمیٹی جو ہے اس کی حیثیت تبدیل کی گئی، جسٹس امین الدین کو لایا گیا، اور اب یہ جو سوالات اٹھائے گئے ہیں کہ رجسٹرار کے جواب کو اس کمیٹی کے اجلاس میں لا کر اس فیصلے کو غیر مؤثر کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ 8 رکنی بینچ کے فیصلے کو کیسے ایک ڈپٹی رجسٹرار یا یہ 3 رکنی کمیٹی جو ہے غیر مؤثر کر سکتی ہے۔ یہ اتنی سی ایک سادہ سی بات جو ہے کہ چیف جسٹس صاحب کو شاید سمجھ میں نہیں آ رہی۔ تو یہ جو ساری کوششیں کی جا رہی ہیں، ان کو اگر آپ دیکھیں گے تو اس سے آپ کو یہ نظر آ رہا ہے کہ وہ جو 2/3 کے لیے جہاں پہ اب مولانا فضل الرحمان صاحب نے 2 ٹوک اعلان کر دیا ہے کہ وہ حمایت نہیں کریں گے، اے این پی نے بھی کہا ہے کہ جی وہ کچھ حوالوں سے وہ بھی مطمئن نہیں ہے، وہ سپورٹ نہیں کریں گے۔ تو اب جو ہے کہ آپ یہ عددی اکثریت حاصل کرنے کے لیے پرانے کیسز کھولے جا رہے ہیں، آلریڈی سیٹلڈ فیصلے جو ہیں کہ ان کے اوپر دوبارہ تکنیکی ایشوز اٹھا کے ان کو ابھارا جا رہا ہے، نکالا جا رہا ہے، اور اس کو کوئی نیا رنگ دیا جا رہا ہے۔ لیکن یہ شاید ہوگا نہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ابھی جو سپریم کورٹ نے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے حوالے سے جو صدارتی حکم نامے جاری ہوا ہے، اس کو پاکستان بار کونسل نے بھی، سپریم کورٹ بار ایسوسیشن نے بھی، اور دیگر ملک کی جو بار ہیں انہوں نے بھی اس کو مسترد کر دیا اور اپنے تحفظات کا اظہار کیا ہے۔ پاکستان بار کونسل جن کے وائس چیئرمین فاروق نائک صاحب، کمال ہی ہو گیا کہ وہ زرداری صاحب کے حکم نامے کے اوپر تحفظات کا اظہار کریں، تشویش کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ صدارتی حکم نامہ صرف ہنگامی صورتحال میں جاری ہو سکتا ہے، اور حکم نامہ وکلا کے اس مطالبے سے انحراف ہے جس کے تحت پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت جو ہے کہ 3 رکنی کمیٹی بنائی گئی تھی۔ یہ صدارتی حکم نامہ جمہوری روایات کے منافی ہے، اور جس طریقے سے یہ جاری کیا گیا وہ بھی درست نہیں ہے۔ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن جو ہے وہ بھی کہتی ہے کہ جس وقت اور جس انداز میں یہ حکم نامہ جاری کیا گیا اس کے اوپر شدید تشویش اور تحفظات کا اظہار کیا جاتا ہے، اور اس ایکٹ کو
یہ جو صدارتی حکم نامہ ہے اس کو جاری کرنے کا مطلب جو ہے کہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کو منسوخ کر دیا گیا، حکم نامہ ناقابل قبول ہے اور یہ بنیادی حقوق کے لیے نقصان دہ ہوگا۔ صرف بات یہیں پہ ختم نہیں ہوتی، بلوچستان بار جو چیف جسٹس قاضی فائز صاحب کی گھر کی بار ہے، اس نے تو پاکستان بار کونسل کی جانب سے وہ جو کمیٹی قائم کی گئی ہے کہ جو آئینی ترمیم کے حوالے سے تجاویز دے گی، اس کمیٹی میں شمولیت سے انکار کر دیا اور کہا ہے کہ وہ اس کا حصہ نہیں بنیں گے کیونکہ وہ آئینی ترامیم کو یکسر مسترد کرتے ہیں، یہ عدلیہ پر حملے کے مترادف قرار دیا ہے۔ تو اس وقت یہ ساری صورتحال بنی ہے، لیکن اس ساری صورتحال کے باوجود پاکستان بار، سپریم کورٹ بار کسی حد تک قاضی فائز صاحب کو سپورٹ کر رہے تھے، لیکن اب یہ آخری جو 2 دنوں کے اندر قاضی صاحب نے سٹیپ اٹھائے ہیں، اس کے بعد پاکستان بار کونسل اور سپریم کورٹ بار ایسوسیشن بھی مجبور ہو گئی ہے قاضی صاحب کی حمایت کرنے سے، اپنی حمایت واپس لے لی ہے انہوں نے۔ اب دیکھتے ہیں حالات کیسے آگے بڑھتے ہیں، آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔